اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صراط مستقیم کی دعا ہمیں سکھائی گئی، اور صراط مستقیم کے بعد ہمیں یہ بتایا گیا کہ اس رستے پر چلنے والوں کو بہت سے بڑے بڑے انعامات سے نوازا گیا ہے، اور انعامات کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، آئندہ قیامت تک وہ سلسلہ جاری رہے گا. صراط الذین انعمت علیہم، یہ گویا اس رستے کی عملی تعبیر ہے. آپ اس کو اس رستے کا پتہ بھی کہہ سکتے ہیں، مجھے اس سے اختلاف نہیں ہے کہ کوئی یہ تعبیر کرے یا کوئی یہ تفسیر کرے کہ صراط الذین انعمت علیہم صراط مستقیم کی تفسیر ہے یا اس کا پتہ ہے، لیکن اس کو پتہ سمجھنے والوں یا سمجھانے والوں نے جو مقصد اس سے برآمد کرنے کی کوشش کی ہے، اس مقصد سے اور اس بات سے میں اختلاف رکھتا ہوں. وہ یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ صراط مستقیم کو ہم سمجھیں گے رجال سے، گویا وہی بات ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس بات کو بطور خدشہ پیش کیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ رجال کے ذریعے حق کو پہچانیں، ہونا یہ چاہیے کہ آپ حق کے ذریعے رجال کو پہچانے. حق معیار ہے، حق آئینہ ہے، اور رجال اور لوگ اس آئینے میں پہچانے جائیں گے. اس بات کا جواب میں نے پہلے دے دیا تھا کہ یہاں پہ منعمن علیہم میں چونکہ انبیاء کا بھی تذکرہ ہے اور انبیاء خود معیار حق ہیں، لہذا اسی بات کو دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں. بات انبیاء کی نہیں ہو رہی، انبیاء کے بعد جو لوگ آنے والے ہیں ان کی ہو رہی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صراط مستقیم اصل ہے، اور انبیاء کے بعد آنے والے لوگ وہ اسی صراط مستقیم پہ تولے جائیں گے یا اس آئینے میں ان کو دیکھا جائے گا. رجال کے آئینے میں حق کو نہیں دیکھا جائے گا، حق کے آئینے میں لوگوں کو دیکھا جائے گا. لیکن بہرحال ان کی اپنی ایک ان کا اپنا نقطہ نظر ہے، اور مجھے وہ اس آیت کے سیاق و سباق میں کم از کم درست نہیں لگتا. شاید کوئی ان کے لیے یا وہ خود اپنے لیے ایک دلیل کے طور پر عربی گرامر کا ایک نقطہ اپنے لیے دلیل کے طور پر لائیں، تو میں ان لوگوں سے جو عربی سے زیادہ واقف نہیں ہیں اور اس نقطے کو نہیں سمجھیں گے معذرت کے ساتھ اس نقطے کی وضاحت کروں. عربی زبان میں طریقہ یہ ہے کہ
ایک کو بدل کہتے ہیں، ایک کو مبدل من ہو کہتے ہیں۔ یہ عربی زبان کا طریقہ ہے، ہماری اردو پشتو کا طریقہ نہیں ہے۔ جس طرح اہدنا الصراط المستقیم میں صراط مستقیم مبدل من ہو گئے، اور صراط الذین انعمت علیہم اس کی بدل ہے، تو عربی گرامر کے لحاظ سے مبدل من ہو اور بدل میں مقصود بدل ہوتا ہے۔ تو گویا اس کا معنی یہ ہوا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اس میں صراط مستقیم کی بجائے صراط الذین انعمت علیہم مقصود ہے۔ تو ظاہر ہے کہ پھر اس سے ان کی بات ثابت ہونا واضح ہو جاتا ہے، لیکن یہ قلت تدبر اور کم غور و فکر کی وجہ سے یہ شبہ پیدا ہوتا ہے۔ حقیقت میں ایسا نہیں ہے، حقیقت میں صراط مستقیم سے بدل الذین انعمت علیہم نہیں، صراط الذین انعمت علیہم ہے، پھر بھی بات صراط کی آ جاتی ہے۔ صراط بدل ہے، الذین بدل نہیں ہے۔ اور اگر میں اسی زبان میں آگے بات کروں تو مضاف اور مضاف الیہ میں مقصود مضاف ہوتا ہے، مضاف الیہ تو تعارف کے لیے ہے، تو پھر وہ مضاف بھی صراط ہی ہے، پھر بات وہی کی وہی رہ جاتی ہے کہ اصل مقصود وہ رستہ ہے، لوگ نہیں ہیں۔ یہاں پہ دو باتیں مزید وضاحت طلب ہیں، اور وہ بات یہ ہے کہ انعمت علیہم، ان لوگوں کا رستہ جن پر تو نے انعام کیا، فضل کیا، اس انعام سے مراد کیا ہے، اس کی تو تفسیر یہاں نہیں ہے۔ ان لوگوں کی بات تو ہو گئی ہے کہ وہ لوگ کون ہیں، منعم علیہم کون ہیں، اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ انعام سے مراد کیا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ۔ منعم علیہم، جن پر انعام ہو، وہ لوگ، یہ چار لوگ ہیں۔ انبیاء تو ظاہر ہے کہ ان پر انعام ہوا ہے، تو ان پر انعام کے بارے میں اگر کسی کو شک و شبہ ہو تو وہ تو بات ہی دوسری، انبیاء پر تو بڑے انعامات ہوئے ہیں، وہ انعامات کھلے ہوئے ہیں، وہ کوئی ایسی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے۔ انبیاء کے علاوہ جو صدیقین، شہداء اور صالحین ہیں، ان پر کیا انعام ہوا؟ ظاہر ہے کہ اس انعام سے مراد دنیا کی دولت کی کوئی بارش تو نہیں ہے، اگرچہ یہ بھی نعمت ہے، حدیث میں اس کو نعمت کہا گیا ہے، نعم المال الصالح للرجل الصالح۔ نعمت تو ہے، مال و دولت بھی نعمت ہے، صحت بھی نعمت ہے، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحت والفراغ، کسی کے پاس وقت ہو کام کرنے کا، موقع ہو، تو یہ ساری چیزیں نعمت ہیں، صحت بھی نعمت ہے، نعمت اس کے علاوہ بھی کئی چیزیں، حسنہ اس کو آپ کہہ دیں، حسنہ کا بھی ایک وسیع میدان ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ لیکن جو نعمت اس خاص حوالے سے اس کا تذکرہ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ نعمت اور وہ انعام پورے غور و فکر کے بعد وہ انعام یہ نظر آتا ہے کہ وہ ایک ہے، وہ ہے توفیق۔ توفیق کس بات کی؟ توفیق اپنی رضا کی، توفیق نیک عمل کی، توفیق دین کے لیے قربانی کی، توفیق اپنے وقت کے بہتر اور درست استعمال کی، توفیق اپنے وسائل اللہ تعالیٰ کے رستے میں خرچ کرنے کی، توفیق
بس وہ اس کا تعلق بھی اسی ہدایت سے ہے. یہ میں جڑ رہا ہوں ہدایت اور صراط مستقیم کو آپس میں جوڑنے کے لیے. یہ میں ہمیں بتایا گیا, ہمیں سمجھایا کہ اہدنا, میں یہ بتایا اس وقت ہمیں یہ بتایا گیا کہ ہماری اصل چیز, ہماری اصل ضرورت جس کی ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ سے, وہ ہدایت. تو ظاہر ہے کہ وہی بات پھر دہرائی جاتی ہے, وہی بات پھر وہ مرکزی نقطہ ہے کہ منعم علیہم, جن لوگوں پر انعام ہوا ان کو ہدایت ملی تھی, ان کو توفیق ملی تھی, وہ ہدایت کو سمجھے ہوئے تھے, ہدایت پر چلنے کی ان کو توفیق ملی تھی, ہدایت پر توفیق ملنے کے بعد ان کو استقامت ملی تھی, اور اسی استقامت کے نتیجے میں پھر ان کو مزید ربط القلب, ربط القلب جس طرح سورہ الکہف میں بتایا گیا, وربطنا علی قلوبہم, ان کے دل ادھر بندے ہوئے تھے. اور یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ آخرت میں جائیں گے تو, جنت میں جائیں گے تو یہی کہیں گے کہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, وہاں تک یہ ہدایت اور یہ توفیق ان کے شامل حال رہے گی. ظاہر ہے کہ اس توفیق کے ضمن میں آپ بہت سی چیزوں کو شامل کر سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں خلوص کی نعمت ملی ہے, جنہیں صبر اور شکر کی نعمت ملی ہے, جنہیں قناعت کی نعمت ملی ہے, جنہیں دریا دلی اور وسیع قلب و نظر کی قلب و فکر اور قلب و نظر, وسیع قلب و نظر کی دعوت ملی ہے. تو یہ انعام ہے, اور اسی وجہ سے پھر اس کے دوسرے پہلو کو بھی بتایا گیا کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. انعام اور فضل کا ایک معیار اللہ اور رسول کا ہے, یہاں وہ انعام اور وہ معیار مراد ہے, اور انعام اور فضل کا ایک دوسرا معیار دنیا کے بندوں کا ہے, دنیا کے بندوں کا. اور انعام اور فضل کا ایک مظہر وہ اس دنیا میں, جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا نتائج کی دنیا ہے, یہ جو بعض الفاظ کبھی ہم سنتے ہیں, کہتے ہیں وقت بتائے گا, وقت بتائے گا کہ کون ٹھیک تھا. مجھے اس بات سے سخت اختلاف ہے, یہ کون سی بات ہے وقت بتائے گا؟ کیا دنیا میں وقت بتا سکتا ہے کہ کون ٹھیک تھا اور کون غلط تھا؟ کیا دنیا دارالجزا ہے کہ وہاں پہ پتہ چلے گا؟ وقت کیسے بتائے گا؟ کبھی بتائے گا کبھی نہیں بتائے گا. وہ 124,000 پیغمبروں میں سے وہ پیغمبر جن کو لوگوں نے پانسی چڑھایا, جن کے جسم کو چیرا گیا, جن کی بات ایک بھی کسی شخص نے نہیں مانی, تو وقت نے اس وقت کیا بتایا؟ وقت نے کیا بتایا؟ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وقت بتائے گا, کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ نہیں بتائے گا. اور وقت بتائے گا بھی تو کسی کو کیا سمجھ آ جائے گی؟ کیا نوح علیہ السلام کی قوم جو تباہ ہوئی, تو بعد میں اس واقعے کو سمجھنے والے اور بعد میں اس واقعے کو پڑھنے والے سب لوگ سمجھ گئے کہ بس وہ جو قرآن نے اس سے نتیجہ نکالا وہ ٹھیک تھا, تو پھر لوگ کافر کیوں ہوئے؟ وقت بتائے گا, یہ قیامت کا وقت بتائے گا, قیامت سے پہلے کوئی وقت بتانے والے نہیں ہیں. نتیجے یہاں پہ جو نتیجے نکلتے ہیں وہ نتیجے نہیں ہیں, وہ حقیقی نتیجہ نہیں, درست نتیجے نکلتے ہیں, میں اس سے اختلاف نہیں کرتا, درست نتیجے نہیں نکلتے, درست نتیجے نکلتے ہیں, لیکن یہاں کے نتیجے آخری نتیجے نہیں ہیں. یہاں کے نتیجے یہ اس کے بعد شاید کوئی دوسرا, اگر لوگ ظاہری چیزوں کے بلبوتے پر, ظاہری چیزوں کی بنیاد پر فیصلے کرنا چاہیں تو ظاہری باتیں تو کبھی آپ کے حق میں ہوں گی اور کبھی آپ کے خلاف ہوں گی. وہی ابو سفیان والی بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہرقل نے اس سے جو پوچھا تھا, تو ایک بات یہ پوچھی تھی کہ
آپ اور ان کے درمیان لڑائیاں ہوتی ہیں؟ کہتے ہیں ہاں لڑائیاں ہوتی ہیں. کہتے ہیں کون جیتتا ہے؟ کہتے ہیں ینالون منا وننال منہم, کبھی وہ جیتتے ہیں کبھی ہم جیتتے ہیں, کبھی وہ جیتتے ہیں کبھی ہم جیتتے ہیں. تو کیا جیت اس بات کی دلیل ہے کہ یہ حق پر ہے؟ کبھی تو یوم الفرقان ہوتا ہے, بدر یوم الفرقان ہے, اس کے تو اللہ تعالیٰ نے حق کی دلیل قرار دیا ہے. جو اللہ تعالیٰ حق کی دلیل قرار دے تو پھر ہمیں کیا ہے کہنے کا حق ہے؟ لیکن میں تو عمومی بات کرتا ہوں. تو یہ باتیں ذہن میں رہیں کہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ انعام پانے والے, دیکھیں یار وہ آگے جا رہے ہیں تم پیچھے جا رہے ہیں, لوگ ان کے نظریات کو قبول کر رہے ہیں, آپ کے نظریات کو رد کیا جاتا ہے. تو یہ دلیل نہیں ہے اس بات کی کہ لوگوں نے کسی چیز کو رد کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ درست نہیں, اور لوگوں نے کسی چیز کو قبول کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وقت نے بتا دیا وہ ٹھیک ہے, وہ ٹھیک تھی وہ چیز. اسی لیے اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھا رہا ہے کہ دیکھو دونوں چیزیں سمجھو, منعم علیہم اور منعم علیہم کے مقابلے میں مغضوب علیہم. لیکن آج تو ہم نے اسی پر بات کرنی ہے کہ منعم علیہم سے مراد انبیاء, صدیقین, شہداء, صالحین ہے. انعام کا معیار اللہ تعالیٰ کا معیار ہے. دنیا یہ نہیں بتا سکتی کہ کون حق پر تھا کون غلط تھا. دنیا کے نتیجے نتیجے نہیں ہوتے, نتیجے کا دن قیامت کا دن ہے. تیسرا مسئلہ یہاں پہ ذرا مشکل مسئلہ ہے کہ ایک دفعہ آپ کہتے ہیں کہ صراط مستقیم پہلے ہے اور لوگ بعد میں ہیں, لوگ بعد میں, تو لوگوں میں جو انبیاء تھے وہ تو صراط مستقیم کا حصہ ہے, انبیاء تو صراط مستقیم کا حصہ ہے, اس لیے کہ انبیاء ایمان کا حصہ ہے. انبیاء کے بعد جو لوگ ہیں ان میں صحابہ کرام بھی ہے, اور صحابہ کرام کے بعد تابعین بھی ہے, پھر ائمہ, مجتہدین, مجددین, مصلحین, یہ سارے لوگ بھی. باقی لوگوں کی بات تو نہیں ہے, دو قسم کے لوگوں کی باتیں ذرا مشکل تھی. ایک صحابہ کرام تھے اور ایک ائمہ مجتہدین. صحابہ کرام کے بارے میں بات پچھلے درس میں گزر چکی ہے. ارشاد الفحول کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے ایک عبارت پڑھی تھی کہ جس میں مسئلہ صاف ہو گیا تھا. البتہ ائمہ مجتہدین کے بارے میں کہ ائمہ مجتہدین کی باتیں مانی جائے کہ نہ مانی جائے, تو ظاہر ہے کہ اگر ایک صحابی کی رائے ہر شخص کے لیے اس پہ عمل کرنا واجب نہیں ہے, اس سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے, اور پھر اگر دو صحابہ تین صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کا آپس میں اختلاف ہو جائے تو پھر لازماً ہم نے ایک کی بات لینی ہو, جس طرح ہمیشہ ایسا ہوتا ہے. ترمذی آپ اٹھائیں تو امام ترمذی کی عادت یہ ہے کہ جب وہ کوئی حدیث نقل کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ وَعَلَى هَذَا الْعَمَلُ مِنَ الصَّحَابَ وَمِنَ التَّابِعِينَ وَمِنَ الْعُلَمَاء وَكَذَا وَكَذَا, علماء کا اس بارے میں یہ عمل ہے اور صحابہ کرام کا اس بارے میں یہ عمل ہے. پھر وہ گناتے ہیں کچھ لوگ اس طرف ہیں کچھ لوگ اس طرف گئے ہیں. بہت کم مسائل ایسے ہیں جس میں آپ کو اختلافات نظر نہ آتے ہوں. اختلافات یہ کوئی بری بات نہیں ہے, اختلاف کو حد سے آگے لے جانا بری بات ہے, اختلاف کے نتیجے میں دشمنیاں بری بات ہے, اختلاف کی وجہ سے کسی کی جھوٹی بات کو بڑی بنا کے پیش کرنا جب وہ آپ کی مرضی کے خلاف ہو یہ بری بات ہے. اختلافات تو صحابہ کرام میں تھے, ائمہ کرام میں بھی اختلاف. عمر بن عبدالعزیز کا ایک قول میں نے یہاں پہ نقل کیا ہے کہ وہ فرماتے تھے کہ ما سرنی لو ان اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لم یختلفوا, مجھے اس بات سے کوئی خوشی نہیں کہ اگر صحابہ کرام اختلاف نہ کرتے
تمہارے سے کوئی خوشی نہ ہوتی. لوگ کہتے ہیں یار اس مسئلے میں اتفاق ہوتا تو کیا اچھا ہوتا, کہتے ہیں مجھے اس سے کوئی خوشی نہیں کہ صحابہ کرام نے اختلاف کیوں کیا, اختلاف کرتے تو مجھے خوشی نہ ہوتی, اختلاف نہ کرتے تو مجھے خوشی نہ ہوتی, اختلاف کرنے سے مجھے کوئی پریشانی نہیں اور اختلاف کرنے نہ کرنے سے مجھے کوئی خوشی نہیں. اختلاف ہونا چاہیے اس لیے کہ لأنهم لو لم يختلفوا لم تكن رخصة, اگر صحابہ کرام اختلاف نہ کرتے تو ہمارے لیے آسانی نہ ہوتی, اختلاف کرنے میں ہمارے لیے آسانی ہے. اسی طرح سفیان ثوری کا قول ہے اور جامع و بیان العلم میں ابن عبد البر نے نقل کی ہے رحمہ اللہ کہ اذا رأیت الرجل یعمل بعمل, جب تم کسی کو دیکھو کہ کوئی ایسا عمل کر رہا ہے قد اختلف فیہ, کہ اس میں اختلاف ہے, آپ ایک مسئلے پر عمل کرنے والے ہیں آپ کی رائے ایک ہے اور دوسرا آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے وہ کوئی دوسری رائے پر عمل کر رہا ہے, وقد اختلف فیہ اس میں اختلاف, وانت ترى غیرہ تمہاری رائے یہ ہے کہ یہ تو درست نہیں ہے, یہ تو میری جو رائے ہے تو اس پر عمل نہیں کر رہا, فلا تنہہ تجھے حق نہیں ہے کہ تم اس کو اس عمل سے روک. تم رفع الیدین کرتے ہو اور تیرے ساتھ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے وہ نہیں کرتا, اور تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اس کو روکو کہ تم بھی کرو, یا تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اس کو روکو کہ تم کیوں کرتے ہو, میں تو نہیں کرتا تم کیوں کرتے ہو, اسے چھوڑو وہ اپنی مرضی کے مطابق اسی پر عمل کرے, تم اپنی مرضی کے مطابق اس پر عمل, دونوں ایک دوسرے کو برداشت کر لو. اور یہ اختلافات کا فائدہ, یہ تو ایک بہت بڑے فائدے کے لیے یہ چیزیں باقی رکھی گئی ہیں, اس میں ہمارا امتحان ہے, ہماری آزمائش ہے کہ تم کہاں تک برداشت کرتے ہو. یہ بات کہ ساری دنیا میری مرضی کے مطابق چلے تو یہ تو میری مرضی کے مطابق چلے, تم کہ تو تیری مرضی کے مطابق, اسی سے تو جھگڑا پیدا ہوتے ہیں, یہ تو کیسے ہوتے ہیں, تم اپنی مرضی کے مطابق چلو, اسے اپنی مرضی کے مطابق چلنے دو, ہاں علمی دلیلی دلیل سے بات کرو. ہمارے ایک محترم ہوتے تھے طالب علمی کے زمانے میں, وہ ہمیں اس اختلافات سے نکالنے کے لیے اتفاق اتحاد کے موضوع پر تقریر کرتے تھے, وہ جملہ بولتے تھے اور میں ساتھیوں سے کہا کرتا تھا کہ اس جملے سے میرا اختلاف ہے, لیکن وہ بزرگ ہوتے تھے, وہ کہتے تھے اپنے مسلک کو چھوڑو مت اور دوسرے کے مسلک کو چھیڑو مت. تو ویسے الفاظ میں تننا میں تو یہ چیز ٹھیک ہے, تننا کو آپ کیا کہیں گے, تننا پشتو ہاں رقم برابر کرنے کے لیے تو یہ لفظ ٹھیک ہے, چھیڑو مت اور چھوڑو مت, لیکن چیز دونوں غلط ہے. اپنے مسلک کو چھوڑو مت, کیوں نہ چھوڑوں, اگر مجھے دلیل نظر آ جائے تو میں چھوڑوں, دین کو نہیں چھوڑوں گا. اگر دلیل کی بنیاد پر میں بات کروں تو چھوڑنا چاہیے اگر مجھے دلیل نظر آ جائے, اور دوسرے کے مسلک کو چھیڑو مت, تو چھیڑنے سے مراد کیا ہے, دلائل دونوں طرف سے نہ بتاؤں تو درس میں میں دلائل نہیں دوں گا, میں طالب علموں کو درس دوں گا تو میں دلائل نہیں دوں گا تو چھیڑوں گا نہیں. اگر چھیڑنے سے مطلب یہ ہے کہ وہ لوگوں کو چھیڑ لو تو پھر آپ تو مسلک کی بات کرتے ہیں, لوگوں کو لو یہ کہوں کہ لوگوں کو نہ چھیڑو تو لوگوں کو تو نہیں چھیڑوں گا, لیکن بات کو تو میں چھیڑوں گا جب چھیڑنے کی جگہ ہو, جب موقع ہو, جب علمی تحقیق کی بات ہو. یہ پابندی تو آپ نہیں لگا سکتے کہ آپ درسگاہ میں بھی ان مسائل کو نہ چھیڑیں, یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں جو زیادہ ضروری ہے ان کو چھیڑیں, جو کم ضروری ہے ان کو چھوڑیں, یہ موقع کس بات کے چھیڑنے کا ہے کس بات کے چھیڑنے, یہ تو کہہ سکتے ہیں, اس میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہ تم پابندی لگاتے ہو کہ دوسرے کے مسئلے کو سر سے چھیڑو نا, تو پھر کتابوں سے امام شافعی کے اور امام مالک اور امام احمد ابن حنبل سارے لوگوں کے نام نکال لو, صرف ایک امام ابو حنیفہ کا نام باقی رکھ دو, باقی سارے نام نکال, تو یہ کر سکتے ہو, یہ تو نہیں ہو سکتا. اس زمن میں پھر تقلید کی بات آ جاتی ہے, تقلید کی بات کہ تقلید کا مطلب کیا ہے پھر, اور کیسے ہونا چاہیے کیسے نہیں ہونا چاہیے.
میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ ہم اس کو ایک مجلس میں یا ایک درس میں یا دس درسوں میں حل کر دیں. سینکڑوں سالوں سے جو مسئلے آ رہے ہیں وہ ہم نہیں حل کر سکتے, ان کو اسی طرح چھوڑ دینی چاہیے. لیکن سمجھ کے لیے دو تین باتیں کافی, سمجھ کے لیے, ورنہ حل ہونا اس کا وہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. ظاہر ہے کہ جو 1200 سال سے چیزیں آ رہی ہوں اور ہر, یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے کہ پوری امت نے اس کو بڑھکانے کی اور اس آگ میں ایندھن ڈالنے کی کوشش کی, یہ الزام تو آپ نہیں لگا سکتے امت مسلمہ پر. کچھ لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے آگ کو بڑھکائی ہوگی, لیکن اکثریت امت مسلمہ کی تو ایسی تھی کہ انہوں نے اس کو بجھانے کی کوشش کی ہے. یہ بدگمانی تو کوئی کرے گا تو بہت برا کرے گا, بہت ظلم کرے گا. تو ہم اتنے بڑے بڑے لوگوں نے ہم سے زیادہ خلوص اور ہم سے زیادہ علم اور ہم سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ اس مسئلے کو حل نہیں کیا ہے, پھر بھی وہ مسئلے برقرار ہے, تو ہم کیا حل کریں گے؟ ہاں, بات سمجھنے کی حد تک تو سمجھانا چاہیے اور ہر ایک کو سمجھنا بھی چاہیے. تقلید کے معاملے میں پھر کچھ لوگوں کو دو قسم کی وہ شبہات پیش آتے ہیں. ایک شخص کی تقلید جائز ہے, دلیل کے لحاظ سے بالکل اس میں کوئی دلیل نہیں ہے. کسی ایک شخص پیغمبر کے بعد, ابھی وہ ارشاد الفحول والی عبارت میں نے اپنے آپ کے سامنے رکھی, یہ صرف پیغمبر کا مقام ہے کہ اس کا اتباع اور اس کی اطاعت واجب ہے, باقی کسی شخص کا مقام یہ نہیں. تو ظاہر ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں وہ بات ہے تو ائمہ کے بارے میں بھی وہی بات ہے. باقی ائمہ کا مقام اور مرتبہ تو صحابہ کرام کے بعد ہے, انبیاء کے بعد تو صحابہ کرام کا مقام ہے. تو پھر یہ بات کہ ایک مسلک معین کی اور ایک امام معین کی تقلید پر آپ زور دیتے ہیں, کہتے کہ نہیں ادھر ادھر نہ جاؤ, تو میں سمجھتا ہوں کہ دلیل کی بنیاد پر تو مسلک کو چھوڑنا جائز ہے. جن لوگوں نے فرمایا ان سے میں اختلاف کرتا ہوں, اگرچہ وہ بڑے لوگ تھے, کہ دلیل کی بنیاد پر بھی آپ کہیں اور نہیں جا سکتے, دلیل کی بنیاد پر آپ جا سکتے, لیکن دلیل کے بغیر صرف مزے لینے کے لیے ادھر ادھر جائیں گے تو یہ اگرچہ اس کو آپ براہ راست گناہ کبیرہ تو نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ رجحان اگر بڑھتا رہے اور یہ تخم اگر برغبار لاتا رہے تو پھر اس کے برغبار بڑے کڑوے کسیلے پل ہوں گے, اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا. اس سے جو طرز فکر بنا گا وہ طرز فکر درست نہیں ہوگا کہ ایک آدمی اس مسلک سے کوئی چیز, ادھر سے کوئی چیز, ادھر سے کوئی چیز. اسی طرح تو شاید ایک نیا دین بن جائے گا کہ اگر پرانے زمانے کے جتنے علماء گزرے ہیں ان سب علماء کی تحریرات میں سے آدمی اپنی پسند پسند کی چیزیں نکال نکال کر جمع کرے تو ایک نیا دین بن جائے گا, بالکل ایک نیا دین بن جائے گا. اس لیے کچھ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ جو لوگ اہل علم کے نوادرات ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان پر عمل کرنا چاہتے ہیں آسانی پیدا کرنے کے لیے, تو یقیناً وہ اسلام سے نکل جائیں گے, اسلام سے نکل جائیں گے. لہذا یہ انتظامی معاملہ ہے, یہ ایک انتظامی معاملہ ہے کہ ہر شخص کے لیے یہ مقام نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو ہر معاملے میں جواب دیتا رہے. کچھ لوگ ایسے تھے, اور تحقیق کا تقاضا بھی یہی ہے کہ آپ کسی مسئلے میں آگے جاتے ہیں تو پرانے لوگوں کی باتوں کو سمجھیں. اب جس شخص کو پرانے لوگوں کی آراء کا پتہ ہی نہیں وہ آگے کیسے اتنا بڑا امام بن سکتا ہے جتنے بڑے امام وہ بنے تھے؟ لہذا یہ ایک انتظامی مسئلہ ہے کہ ہر زمانے میں ایسے لوگوں کا پایا جانا اگرچہ ناممکن تو نہیں ہے لیکن عملاً وہ نہیں ہوتا کہ جن کی سارے
سنتوں پر اور ساری احادیث پر اور تمام مستنبت مسائل پر عبور ہو، اور نہ ہر شخص کو یہ اجازت دی جا سکتی ہے، اور نہ ہر شخص کے لیے یہ مقام ہے کہ وہ کرے، نہ وہ کر سکتا ہے اہلیت کی بنیاد پر، اور نہ ظاہر ہے کہ عملاً ایسا ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں ہر شخص اس طرح نہیں بنتا جس طرح کچھ لوگ بنتے ہیں. وہ لوگ اس لیے سب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ تھوڑے لوگ ہوتے ہیں. اگر ہر شخص پتہ ہوتا تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بھی ان طرح عام لوگوں میں ہوتے اور پھر ان کا نام ایسا نہ ہوتا. تو اسی انتظامی اسی چیز کو تقلید کہتے ہیں، اور اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کسی شخص پر اعتماد کر کے اس سے دین سیکھیں. اگر آپ کو خود اپنے طور پر دین سیکھنے کا موقع نہ ہو، آپ براہ راست قرآن اور سنت سے استنباط نہ کر سکتے ہوں، اور آپ صحیح اور غلط میں تمیز نہ کر سکتے ہوں، تو آپ کسی شخص پر اعتماد کر کے اس سے پوچھیں کہ بھئی مجھے بتائے دین کا مسئلہ مجھے بتائے. ظاہر ہے آپ اس کو یہ تو نہیں کہیں گے کہ مجھے اپنی طرف سے کوئی بات بتائے، چاہے وہ دین کی ہو چاہے وہ بھی دینی کی ہو. آپ یہ کہیں گے کہ مجھے دین کے بارے میں بتائے، اللہ اور رسول مجھ سے کیسے راضی ہو، میں دین پر عمل کیسے کروں، مجھے تو معلوم نہیں ہے میں کیا کروں، آپ مجھے بتائیں میں یہ کروں کہ نہ کروں. اور آپ ان کو کہے کہ اس طرح کریں، کہتے کہ ٹھیک ہے بس آپ میرے لیے، میرا آپ پر اعتماد. اسی کو تقلید کہتے ہیں. یہ جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس زمانے کے بھی اور گزرے زمانے کے بھی ایک ایسی شخصیت ہے، اگرچہ اس سے ان سے زیادہ علم والے لوگ گزرے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک مقام دیا ہے، ایک شہرت دی ہے. اچھے شاگرد ملے تھے ان کو، اور ایک موقع ملا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھایا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک دین ہوتی ہے. تو زیادہ شہرت کی وجہ سے، اگرچہ وہ یقیناً بہت بڑے عالم بھی ہیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ صرف وہ بڑے عالم ہے، اس کے قریب قرب جوار میں کوئی بڑا عالم اتنا نہیں گزرا ہے. یقیناً بہت بڑے بڑے عالم گزرے ہیں، لیکن دنیا میں وہ اتنا ان کی شہرت اتنی بلندی تک نہیں پہنچی جتنی بلندی تک ان کی شہرت پہنچی. تو امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس معاملے میں اختلاف ہے، کوئی کہتا ہے تقلید جائز ہے، کوئی کہتا ہے ناجائز ہے. لیکن ایک بات میں آپ سے یہ بھی کہوں کہ یہاں تقلید سے مراد فرعی مسائل میں تقلید ہے، ایسے مسئلے میں جس مسئلے میں تحقیق کی بنیاد پر کسی بات کو لیا جاتا ہے، جو واضح طور پر قرآن و سنت میں باتیں مذکور ہوں، ان میں تقلید نہیں ہوتی. ظاہر ہے کہ وہ تو آپ سمجھیں گے کہ بس اللہ کے رسول نے یہ فرمایا. لیکن جو مستنبط مسائل ہیں، جو کسی آیت سے یا کسی حدیث سے کوئی مسئلہ نکلتا ہو، تو ایک نے ایک انداز سے مسئلہ نکالا، دوسرے نے دوسرے انداز سے مسئلہ نکالا، تو ظاہر ہے کہ آپ دلیل تو نہیں سمجھتے. جو لوگ دلیل نہیں سمجھتے ان کی بات ہوتی ہے. جو لوگ دلیل نہیں سمجھتے وہ تو کسی پر اعتماد کریں گے، ان کو کیا پتا ہے کہ دلیل کیا ہوتی ہے وہ، اور کیسے استنباط کے اصول کا ان کو کیا پتا، اصول استنباط کیا ہے، اصول اجتہاد کیا ہے، یہ تو ہر شخص نہیں معلوم کر سکتا. تو ظاہر ہے وہ اعتماد کرے گا، تو وہ اعتماد کر لے کہ نہ کرے، اسی مسئلے میں اختلاف. اس مسئلے میں اختلاف نہیں ہے کہ ایک شخص کے لیے آئے یہ جائز ہے کہ چونکہ فلان مولانا فلان سکالر فلان عالم اللہ کو ایک مانتا ہے تو میں بھی مانوں، مجھے کیا پتا ہے نعوذ باللہ کہ نہیں نہیں اس سے کام نہیں چلے گا، یہ مومن نہیں بن سکتا. فلان کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے، تو ہم بھی کہیں گے کہ ٹھیک ہے ہمیں نہیں معلوم. نہیں معلوم تو پھر مومن نہیں ہے. ایمانیات میں کسی کی تقلید معتبر نہیں، اس میں نہیں چلتی بات. یہ ایمانیات آپ نے سیکھنی ہوگی، اس بارے میں کوئی تقلید کام نہیں دیتی. فرعی مسائل کچھ مسائل مستنبط ہو گئے ہیں، فروعی قسم کی چیزیں، تو اس کے بارے میں امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں والذی علیہ جماہیر الامت، امت کے بڑے اکثر لوگ، جمہوریت، ان الاجتہاد جائز فی الجملہ، اجتہاد بھی جائز ہے، تقلید جائز فی الجملہ، اور ایک حد تک تقلید بھی جائز ہے. لا یوجبون الاجتہاد علی کل احد ویحرمون التقلید،
امت کے بڑے لوگ ہر شخص پر اجتہاد واجب نہیں کرتے اور تقلید کو حرام نہیں کرتے، ولا یوجبون التقلید علی کل احد ویحرمون الاجتہاد، اور ہر شخص پر تقلید بھی واجب نہیں کرتے اور اجتہاد بھی ہر شخص کے لیے حرام قرار نہیں دیتے، وان الاجتہاد جائز للقادر علی الاجتہاد، اور جو اجتہاد کر سکتا ہے اس کے لیے اجتہاد جائز ہے، والتقلید جائز للعاجز عن الاجتہاد، اور جو اجتہاد نہیں کر سکتا اس کے لیے تقلید جائز ہے، فاما القادر علی الاجتہاد، جو اجتہاد کی قدرت رکھتا ہے، فہل یجوز له التقلید، اس کے لیے تقلید جائز ہے، هذا فيه خلاف، یہ مسئلہ اختلافی ہے، والصحیح درست طریقہ کیا ہے، مسئلے کا حل کیا ہے، انہ یجوز، کہتے ہیں جو اجتہاد کی قدرت رکھتا ہو اس کے لیے بھی تقلید جائز ہے، حیث عجز عن الاجتہاد، اس لیے کہ وہ کبھی اجتہاد سے عاجز بھی ہو جاتا ہے، کیوں، اما لتکافؤ الادلہ، یا تو دونوں طرف سے دلائل برابر آ رہے ہیں اور وہ کسی کو ترجیح نہیں دے سکتے، کہتے یہ بھی اور یہ بھی، خدا خدے نمم کھوک دے، خدا گڑم جانتا سوئے، وہ کبھی وہ فیصلہ نہیں کر سکتے تھے، علم گھر رکھتے کہ پھر بابا، تو کبھی اس طرح بھی ہو سکتا ہے، اور کبھی یہ بھی وہ اما لضیق الوقت، کبھی اس کے پاس وقت نہیں ہوتا، جب میں بینک میں ہوتا تھا تو ظاہر ہے کہ وہاں تو نئے نئے مسائل ہوتے تھے، تو ادھر سے کوئٹہ سے کراچی سے فون آیا، ہم یہ مسئلہ یہ ٹرانزیکشن میں جائیں کہ نہ جائیں، کبھی ادھر آدمی کڑا ہے، دوسرا بھی ادھر کڑا ہے، میں دیکھ رہا ہوں، وہ مسئلے سارے اجتہادی ہیں اور پانچ منٹ میں سب کو جواب دینا ہے، ایک دفعہ تو مجھے ایسا میں ایسا تنگ ہوا، میں نے کہا امام ابو حنیفہ اور مولانا مودودی یہ دو شخصیتیں ہیں، جا کر وہاں پہ قبر میں آرام کر رہے ہیں اور ہمارے لیے دیکھیں نا آ جائے، میں ایک دفعہ میں نے کہا آؤ نا اس مسئلے کو حل کر لو، کہتے کس کو کہتے ہیں، کہتے میں نے کہا مولانا مودودی کو کہتا، آ جائے آپ اس کو حل کر لو، کہتے ہیں تمہیں کیا ہو گیا، سمجھ میں آ گئی بات، باقی لوگ دیکھتے ہیں کلو حلال، ہمارے یہاں پہ ایک محترم ہے وہ مجھے کہتے ہیں صحابی جوڑ کر رہے پا رہا مسئلہ کہ تقوا دوتا چل پرے دو تو ٹک تھی جدہ مولیان میں ٹک تھی ٹک تھی کی وقت ہے بخیر کی ماں ہے مولانا دس بھی لخ رہی گا وہ تو ٹک تھی کوئی وہ عربوں میں یو کے میں وہاں پہ جو عرب رہتے تھے مجھ سے لوگ مسئلے پوچھتے تھے وہ کہتے ہیں پھر تم سے نہیں پوچھیں گے پھر ان سے پوچھیں گے عربوں سے پوچھیں گے وہ کہتے ہیں کلو حلال کھاؤ سب ٹھیک ہے تو مشکل چیزیں ہیں لذیق الوقت تمہارے پاس وقت نہیں ہوگا اور دس مسئلے بھرے گا ایک وقت آ جائیں گے تو پھر کیا کریں گے وہ اجتہاد کے لیے تمہیں وقت چاہیے اچھا جی وَإِمَّا لِعَدَمِ ظُهُورِ دَلِيلٍ لَهُ یا کسی کے دلیل ایک دلیل نہیں آتا سامنے دلیل نہیں آتی ظاہر نہیں ہوتی فَإِنَّهُ حَيْثُ عَجَزَ سَقَطَ عَنْهُ وُجُوبُ مَا عَجَزَ عَنْهُ جب انسان عاجز ہو جاتا ہے تو جس سے وہ عاجز ہو جائے وہ ساقط ہو جاتی ظاہر ہے کہ آپ پانی کے استعمال سے عاجز ہو جاتے ہیں تو پانی کا استعمال فرض ہے وضو بنانے کے لیے لیکن آپ استعمال سے عاجز ہیں تو آپ سے استعمال ساقط نہیں ہوا وجوب ساقط نہیں ہوا معاف ہوا نا وَانْتَقِلَ إِلَى بَدَلِهِ تو وہ اب اس کے بدل کی طرف رجوع کیا جائے گا وہ بدل کی طرف منتقل ہوگا جس طرح وضو میں پانی کا استعمال سے آپ عاجز ہو گئے تو یہ ساقط ہو گیا اور اس کا بدل آ گیا اب بدل کیا ہے تیمم اسی طرح اجتہاد سے آپ عاجز ہو گئے تو اجتہاد ساقط ہو گیا اب اس کا بدل آ گیا اس کا بدل کیا ہے تقلید ظاہر ہے کہ دو چیزیں ہیں یا اجتہاد ہے یا تقلید ہے کما لو عجز عن الطہارت بالماء جس طرح آدمی طہارت بالماء سے عاجز ہو تو وہ تیمم کرے وَكَذِ الْعَامِّيُّ اِذَا أَمْكَنَهُ الْاجْتِحَادِ فِي بَعْدِ الْمَسَائِلِ جَادَ لَهُ الْاجْتِحَادِ ایک عام آدمی ہے لیکن اس کو ایک مسئلے میں اجتہاد وہ کر سکتا ہے اور اس نے کیا بھی تو ٹھیک ہے اس کے لیے اجتہاد قابل تجزی ہے عامی کے لیے فَإِنَّ الْاجْتِحَادَ مُنَسَّبٌ يَقْبَلُ التَّجَزِّي اجتہاد قابل تجزی ہے تقسیم ہوتا ہے تقسیم ہو سکتی ہے فالعبرۃ بالقدرۃ والعجز اب قدرت اور عجز کا اعتبار قدرت ہے تو واجب ہے قدرت نہیں ہے عجز ہے تو واجب نہیں وقد يكون الرجل قادرا في بعض عاجزا في بعض کبھی ایسا بھی ہوتا ہے ایک آدمی ایک مسئلے میں اجتہاد کر سکتا ہے دوسرے میں نہیں کر سکتا ہے تو اس میں کرے اس میں نہ کرے اس میں تقلید کرے تو یہ چیزیں ہیں
لكن القدرة على الاجتهاد لا تكون إلا بحصول علوم تفيد معرفة المطلوب. اب ہر شخص یہ نہ سمجھے کہ میں بھی اس مسئلے میں اجتہاد کروں، تمہیں پتہ ہے اجتہاد کے لیے کیا کیا چاہیے؟ اجتہاد کے لیے جو اوزار چاہیے، جو چیزیں چاہیے، وہ تمہارے پاس ہیں. آپ کہیں گے کہ میں بھی یہ فلان مسئلہ حل کر دوں گا، تو مسئلے حل کرنے کے لیے جن اوزار کی ضرورت ہے اور جس مہارت کی ضرورت ہے، وہ مہارت آپ کے پاس ہے، اگر ہے تو ٹھیک ہے کر لیں، لیکن وہ مہارت نہیں ہے تو پھر وہ ایک مثال لوگ پیش کرتے ہیں نا، ایک آدمی کی تلوار جو ہے وہ ٹیڑھی ہو گئی تھی، کس طریقے سے وہ اس طرح وہ ہو گئی تھی، کیا اس پہ چپک گئی تھی، ٹیڑھی ہو گئی تھی، تو لوہار کے پاس وہ لے گیا، تو لوہار نے اس کو اسی طرح اپنے ماتھے پر رکھ کر اس کو اس طرح آہستہ آہستہ سے اس کو سیدھا کر دیا، اس طرح سیدھا کر، کہتا 5 روپے دے دو. اس نے کہا عجیب بات ہے، اتنے ادھر رکھ دیا، سیدھا کر دیا تلوار کو، کہتے 5 روپے دے دو، ویسے 5 روپے دے دو، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، اس کو پھر اس طرح ٹیڑھی کر دو، میں سیدھے کر دوں گا. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے کر. اس نے پھر اس طرح ٹیڑھی کر دی، تو وہ اس طرح وہ لوہار کے سامنے اس کو اسی طرح ماتھے پر رکھ کر اس کو سیدھا کرنا چاہتا تھا نا، اس طرح کر دیا، تو جب ادھر پھسل گئی تلوار میں تو اس کی ناک کٹ گئی. ناک کٹ گئی تو اس نے کہا، وہ لوہار نے اس کو کہا، کیا ہوا؟ کوئی بات نہیں، پرواہ نہ کرے، 5 روپے تو اپنے جیت گئے نا، ناک ہار گئے، 5 روپے تو جیت گئے. تو ہر شخص تلوار سیدھی نہیں کر سکتا، اس کے لیے کوئی کسی مہارت کی ضرورت ہوتی ہے. یہ باتیں بنیادی طور پر ذہن میں رہیں. اس کے اندر کچھ چیزیں مزید بھی ہیں، میں تھوڑی سی ایک وہ دے دوں، تھوڑی سی گدگدی دے دوں، ناراض نہ ہوں. یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی مقلد صرف احناف، شوافے، مالکی، حنابلہ، یہ حضرات مقلد ہیں، باقی جو لوگ ہیں وہ مقلد بالکل نہیں ہیں، میں ابھی تک اس بات کو نہیں سمجھ سکا، ابھی تک میں اس بات کو نہیں سمجھ سکا، کیسے مقلد نہیں؟ مقلد کا مطلب کیا ہے؟ کسی پر اعتماد کرنا، کسی پر اعتماد کرنا. آپ مجھے بتائیں کہ ایک دوست نے اس طرح کہا کہ اس معاملے میں صحیح حدیث موجود ہے. میں نے کہا اس معاملے میں صحیح حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری صحیح حدیث پر عمل کرو، اس میں کوئی حدیث ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایسی حدیث مجھے بتائیں کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ میری صحیح حدیث پر عمل کرو. اگر کسی کے پاس ہو تو آ جائے اور پھر مجھے جہاں لے جانا چاہے لے جائے، بیچ دے مجھے. سمجھ میں آ گئی بات؟ بلکہ میں یہ بتاؤں کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کی صحت کے لیے صحیح کا لفظ بتایا ہو، صحیح، یہ تو امام ابو حنیفہ نے فرمایا نا کہ اذا صح الحدیث فهو مذہبی، صحیح حدیث آ جائے تو یہ صحیح حدیث کا لفظ تو امام ابو حنیفہ یہ لفظ استعمال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح کے لیے آپ کہتے ہیں مرفوع حدیث چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مرفوع حدیث ملے، مرفوع حدیث ملے. آپ کہتے ہیں فلان راوی ضعیف ہے اس لیے اس کی حدیث ضعیف ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ راوی ضعیف ہے، اسماعیل ابن عیاش ضعیف راوی ہے، اسماعیل ابن عیاش کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ضعیف قرار دیا تھا. آپ ایک شخص کے بارے میں کسی کی رائے کو بنیاد بنا کر یا ایک حدیث کو لیتے ہیں یا واپس کرتے ہیں، تو ظاہر یہ دین کا معاملہ ہوا نا، الاسناد من الدین، دین کا معاملہ ہوا، تو اس میں صحیح حدیث چاہیے کہ فلان راوی ضعیف ہے کہ نہیں ہے. کوئی حدیث سے ثابت کر سکے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت کر سکے گا کہ وہ حدیث نبی نے فرمایا کہ یہ راوی ضعیف ہے؟ اچھا چلو یہ بھی بات چھوڑ دیں، یہ بتائیں کہ امام ابو حنیفہ اور امام اوزائی کے درمیان جو اختلاف تھا کہ سند عالی ہو، یہ تو اختلاف کی بات نہیں ہے، سند عالی ہو تو حدیث عالی، سند اوپر والی ہو، بلند مرتبے والی ہو، تو اس سند سے جو حدیث نقل ہوئی ہو وہ بھی بلند مرتبے کی، اور سند نیچے مرتبے کی ہو تو اس بنیاد پر جو حدیث نقل کی گئی ہو اس کا مرتبہ بھی نیچے. اچھا یہ علو اور یہ سفل کس لحاظ سے ہے؟ سند کس طریقے سے عالی ہوتی ہے؟
امام اوزائی فرماتے ہیں اور باقی اکثر علماء بھی فرماتے ہیں کہ سند میں روات کم ہو، واسطے کم ہو تو سند عالی ہو، سمجھ میں آتی ہے بات، اور واسطے زیادہ ہوں تو سند سافل ہو۔ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں واسطے زیادہ ہوں لیکن راوی فقیہ ہو، اور واسطے کم ہوں اور راوی فقاہت میں اس سے کم درجے کا ہوں، وہ سند عالی ہے، یہ سافل ہے۔ آپ بتائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں کیا فرماتے تھے؟ علوی سند کے لیے قلت و کثرت وسائط کو دیکھا جائے گا یا فقاہت الراوی کو دیکھا جائے گا، اس کے بارے میں حدیث بتائیں۔ یہ تو بنیاد ہے، اس بنیاد پر آپ کسی حدیث کو لیتے ہیں، کسی حدیث کو واپس کرتے ہیں، تو وہ بنیاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بتائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی باتیں یہ صرف بس زندہ رہنے کے لیے ہیں، تاکہ لوگ بس گڑ گڑ کر کے، ایک فرقہ بھی زندہ رہے اور دوسرے بھی زندہ رہے۔ یہ بات کہ ہم بالکل اللہ اور رسول کے علاوہ کسی کی بات نہیں مانتے، یہ جھوٹ بھی ہے، حقیقت کے بھی خلاف ہے، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ حد سے زیادہ جھوٹ کے بعد، اس کے بعد بات میں اور کیا کروں۔ حالانکہ اللہ اور رسول کے بعد بھی صدیقین، شہداء، صالحین کی بات ماننی چاہیے، لیکن اللہ اور رسول کی بات ماننے کا ایک مقام ہے اور صدیقین، شہداء اور صالحین کی بات ماننے کا دوسرا مقام ہے۔ وہ لوگ غلط کہتے ہیں، ایک صاحب ہے وہ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ اور رسول ہی حرام و حلال قرار دے سکتا ہے، یہ کہ امام ابو حنیفہ کو بھی کہتے ہیں کہ اس نے بھی حرام اور حلال کی بات کی ہے۔ اسی سوال کا جواب انشاءاللہ آئندہ درس میں دیں گے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم و سائر